أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله. اللہ تبارک و تعالی نے اس آیت کریمہ میں مسلمانوں کا مقصد وجود اور مسلمانوں کی ذمہ داریاں بتائی ہیں. اللہ تعالی نے کہا کہ تم بہترین امت ہو، تم کو وجود میں لایا گیا ہے انسانوں کے لیے. مسلمانوں کا وجود انسانوں کے لیے ہے. کس انسان کے لیے؟ مسلمانوں کے لیے. اگر مسلمانوں کے لیے ہی اس کا وجود ہوتا تو شاید آیت یوں ہوتی، کنتم خیر امت اخرجت للامت، تم بہترین امت ہو، تم کو امت کے لیے وجود میں لایا گیا ہے. مگر ایسا نہیں کہا، کہا للناس، تم کو انسانوں کے لیے وجود میں لایا گیا ہے. تو ایک مسلمان کو صرف اپنی ذات کی فکر نہیں ہوگی کہ میں اچھا بن جاؤں، میں جہنم سے بچ جاؤں، میں جنتی بن جاؤں. ایک مسلمان کو صرف مسلمانوں کی فکر نہیں ہوگی کہ مسلمان اچھے بن جائیں، مسلمان جہنم سے بچ جائیں، مسلمان جنت میں چلے جائیں. اس کو فکر ہوگی سارے انسانوں کی، کہ سارے انسان اچھے بن جائیں، سارے انسان جہنم سے بچ جائیں، سارے انسان جنتی بن جائیں. یہ فکر کیسے پوری ہوگی؟ اس کے لیے کیا کرنا ہوگا؟ اس کو بتایا، تأمرون بالمعروف وتنہون عن المنکر، تم اچھی باتوں کا حکم دو گے اور بری باتوں سے روکو گے. جب اچھی باتیں معاشرے میں پھیلیں گی، معاشرے میں پنپیں گی، تو لوگ اچھے بنیں گے، اور اچھے بنیں گے تو جہنم سے بچیں گے، اچھے بنیں گے تو جنت میں جائیں گے. تأمرون بالمعروف وتنہون عن المنکر، تم اچھی باتوں کا حکم دو گے اور بری باتوں سے روکو گے. اچھی باتیں بہت ساری ہیں، نماز پڑھو، روزہ رکھو، سچ بولو. تو ساری اچھی باتوں میں سب سے اچھی بات کیا ہے؟ سب سے اچھی بات اللہ کی طرف بلانا ہے. کیا دلیل؟ کہا اللہ تعالیٰ نے، وَمَنْ أَحْسَنُ قَوْلًا مِمَّنْ دَعَا إِلَى اللَّهِ وَعَمِلَ صَالِحًا وَقَالَ إِنَّنِي مِنَ الْمُسْلِمِينَ. اس سے اچھی بات کس کی ہو سکتی ہے جو اللہ کی طرف بلائے اور خود اچھا کام کرے اور کہے کہ میں مسلمانوں میں سے ہوں. تو سب سے اچھا کام اللہ کی طرف بلانا ہے. اللہ کی طرف بلانے کا کیا مطلب؟ کیا اللہ تعالیٰ کسی گھر میں بیٹھا ہوا ہے؟ لوگوں کو بلا کر لانا ہے، آؤ اللہ کی زیارت کر لو، اللہ کا درشن کر لو. یا یہ کہ اللہ تو ساتوں آسمان کے اوپر، عرش کے اوپر ہے، وعلی العرش استوا ہے، تو پھر اللہ کی طرف بلانے کا کیا مطلب؟ اللہ کی طرف بلانے کا مطلب اللہ کے بتائے ہوئے راستے کی طرف بلانا. کیا دلیل؟ کہا اللہ تعالیٰ نے، ادعو الی سبیل ربک، اپنے رب کے راستے کی طرف بلاؤ. رب کا بتایا ہوا راستہ کیا ہے؟ رب کا بتایا ہوا راستہ دین اسلام ہے. کیا دلیل؟ دلیل کہا اللہ تعالیٰ نے، ان الدین عند اللہ الاسلام، اللہ تعالیٰ کے نزدیک قابل قبول دین دین اسلام ہے. دین اسلام کے علاوہ؟ دین اسلام کے علاوہ اللہ کو کوئی دین قبول نہیں. کیا دلیل؟ کہا اللہ تعالیٰ نے، وَمَنْ يَبْتَغِ غَيْرَ الْإِسْلَامِ دِينًا فَلَنْ يُقْبَلَ مِنْهُ، اور جو شخص اسلام کے علاوہ کسی اور دین کو اختیار کرے گا تو ہرگز اس سے قبول نہیں کیا جائے گا. کہ اللہ تعالیٰ کو
صرف دین اسلام ہی محبوب ہے. کہا اللہ تعالیٰ نے وَرَضِيتُ لَكُمُ الْإِسْلَامَ دِينًا, میں تم سب کے لیے دین اسلام سے راضی ہو گیا. دین اسلام میں انسان کو زندگی گزارنے کا طریقہ بتایا گیا ہے, پیدا ہونے سے لے کر مرنے تک کے احکام دیے گئے ہیں کہ اس دنیا میں انسان کیسے جیے. تو ان ساری باتوں میں دین اسلام کی سب سے بنیادی بات کیا ہے؟ دین اسلام کی سب سے بنیادی بات توحید ہے. توحید کیا ہے؟ توحید یہ ہے کہ اللہ ایک ہے, وہی سب کا خالق و مالک ہے, اس لیے عبادت اسی کی جائے, اس کے ساتھ کسی کو شریک نہ کیا جائے. کیا دلیل؟ کہا اللہ تعالیٰ نے ذالکم اللہ ربکم لا الہ الا ہو خالق کل شیء فاعبدوہ, وہی اللہ تم سب کا رب ہے, سب کو پالنے والا وہی ایک اللہ ہے. اللہ کے علاوہ کوئی اور عبادت کے قابل نہیں. کیوں کوئی اور عبادت کے قابل نہیں؟ اس لیے کہ خالق کل شیء, اللہ تنہا ہر چیز کو پیدا کرنے والا ہے. فاعبدوہ, تو عبادت اسی کی کرو, عبادت خالق کی کرو, مخلوق کی نہیں. کہ خالق بے نیاز ہے, مخلوق محتاج ہے, عبادت اس کی کرو جس کے ہاتھ میں سب کچھ ہے. مخلوق خود محتاج ہے, اس کی عبادت کر کے کیا کرو گے؟ اور سن لو, اللہ کے علاوہ جس کی بھی تم عبادت کرتے ہو وہ مخلوق ہے, خالق نہیں. کہا اللہ تعالیٰ نے والذین یدعون من دون اللہ لا یخلقون شیئا وہم یخلقون, اللہ کے علاوہ جس کو بھی لوگ پکارتے ہیں, جس کی بھی عبادت کرتے ہیں, لا یخلقون شیئا, انہوں نے کسی چیز کو پیدا نہیں کیا ہے, وہ تو خود پیدا کیے گئے ہیں, وہ خود محتاج ہیں. تو عبادت خالق کی کرو, مخلوق کی نہیں, وہ تو ویسے ہی جیسے تم ہو. ان الذین تدعون من دون اللہ عباد امثالکم, اللہ کے علاوہ جس کو بھی تم پکارتے ہو وہ اللہ کے بندے ہیں, تمہارے ہی مانند ہیں وہ. فدعوہم فلیستجیبوا لکم ان کنتم صادقین, اگر تم سمجھتے ہو کہ یہی ہماری ضرورت پورا کرتے ہیں تو ان کو پکار کر دیکھ لو, ان میں کہاں بس ہے. اللہ کے علاوہ جس کی بھی تم پوجا کرتے ہو, جس کی بھی تم عبادت کرتے ہو, اس کی بے بسی دیکھنا چاہتے ہو, دیکھو کیسا ہے. ان الذین تدعون من دون اللہ لن یخلقوا ذبابا ولو اجتمعوا له, اللہ کے علاوہ جس کو بھی تم پکارتے ہو, لن یخلقوا ذبابا, ہرگز وہ ایک مکھی نہیں پیدا کر سکتے. ولو اجتمعوا له, سب اکٹھے ہو جائیں پھر بھی, ساری دنیا میں جس کی بھی عبادت کی جاتی ہے کسی ایک میدان میں سب کو جمع کر لو اور کہو کہ سب مل کر کے ایک مکھی پیدا کر دیں, ایک مکھی بنا دیں. ارے مکھی بنانا تو دور کی بات, تم جو چڑھاوے ان پر چڑھاتے ہو وہ کھاتا کون ہے؟ دیکھتا کبھی ہے؟ بلی کھاتی ہے, چوہے کھاتے ہیں, مکھی کھاتی ہے. اللہ تعالیٰ مکھی کی مثال دیتا ہے, کہا ان الذین تدعون من دون اللہ لن یخلقوا ذبابا ولو اجتمعوا له وان یسلبهم الذباب شیئا لا یستنقذوه منه, اگر مکھی ان سے کچھ چھین کر کے لے جائے, لا یستنقذوه منه, اس کو بچا نہیں سکتے. ضعف الطالب والمطلوب, کس قدر کمزور عقل کا ہے وہ شخص جو اس سے مانگتا ہے, اور جس سے مانگا جا رہا ہے وہ تو بے بس ہے ہی. تم جیسے کسی انسان نے اس کو بنایا, یہاں رکھا تو رکھا ہوا ہے. اتعبدون ما تنحتون, کیا تم پوجا اس کی کرتے ہو جس کو اپنے ہاتھ سے بناتے ہو؟ ارے پوجا اس کی کرو, اللہ خلقکم وما تعملون, اس اللہ کی کرو جس نے تم سب کو پیدا کیا ہے, جو تم کچھ کرتے ہو سب کو پیدا کرنے والا بنانے والا وہ ہے, اس کی پیدا کرو, اس کی عبادت کرو. تو اسی کو کہ اللہ ایک ہے, وہی سب کا خالق و مالک ہے, عبادت اسی کی جائے, اس کے ساتھ کسی کو شریک نہ کیا جائے, اسی کو توحید کہا جاتا ہے. اسی کی دعوت کے لیے اللہ تعالیٰ نے سارے رسولوں کو بھیجا, اسی کی دعوت کے لیے. کیا دلیل؟ کہا اللہ تعالیٰ نے
وَلَقَدْ بَعَثْنَا فِي كُلِّ أُمَّةٍ رَسُولًا أَنْ اعْبُدُوا اللَّهَ وَاجْتَنِبُوا الطَّاغُوتَ. ہم نے ہر قوم میں رسول بھیجا, ان کا کام یہ تھا کہ وہ لوگوں کو بتا دیں اعْبُدُوا اللَّهَ, اللہ کی ہی عبادت کرو, وَاجْتَنِبُوا الطَّاغُوتَ, اور غیر اللہ کی عبادت سے بچو. اور یہی بنیادی کام محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے حوالے کیا, کہا قل انما امرت ان اعبد اللہ ولا اشرک بہ الیہ ادعو. آپ کہہ دیجئے مجھ کو تو اسی بات کا حکم دیا گیا ہے کہ میں اللہ کی ہی عبادت کروں اور اس کے ساتھ کسی کو شریک نہ کروں, یعنی میں توحید پر قائم ہو جاؤں. تو کیا میں توحید پر قائم ہو گیا تو بس ہے, میری نجات ہو گئی؟ نہیں, پھر کیا کرنا ہے؟ الیہ ادعو, اسی کی طرف لوگوں کو بلاؤں. کیوں لوگوں کو بلاؤں؟ وَإِلَيْهِ مَآب, اس لیے کہ مجھے لوٹ کر اللہ کے پاس جانا ہے. اس نے ہمارے حوالے یہ کام کیا ہے, وہ پوچھے گا تو میں کیا جواب دوں گا؟ اس لیے مجھے تو یہ کرنا ہے. اور یہی بنیادی کام اس امت محمدیہ کے حوالے کیا گیا. کیا دلیل؟ کہا اللہ تعالیٰ نے قُلْ هَذِهِ سَبِيلِي أَدْعُو إِلَى اللَّهِ عَلَى بَصِيرَةٍ أَنَا وَمَنِ اتَّبَعَنِي. آپ کہہ دیجئے یہی میرا طریقہ ہے کہ میں اللہ کی طرف بلاؤں, علی بصیرتن, پورے علم و یقین کے ساتھ کہ اللہ ایک ہے, وہی سب کا خالق و مالک ہے, اس لیے عبادت اسی کی جائے. یہ کام کون کون کرے؟ انا ومن اتبعنی, یہ کام میں کروں یعنی رسول کریں, اور ہر وہ شخص جو رسول کا اتباع کرے, جو رسول کا فالوور ہے. رسول کا فالوور کون؟ سارے مسلمان. اگر کوئی مسلمان کہتا ہے کہ میں اللہ پر ایمان رکھتا ہوں, میں رسول پر ایمان رکھتا ہوں, مگر مجھ سے اتباع نہیں ہو سکے گا, تو پھر اس کا ایمان برباد, اس کا عمل برباد. کیا دلیل؟ کہا اللہ تعالیٰ نے یا ایھا الذین آمنوا اطیعوا اللہ واطیعوا الرسول ولا تبطلوا اعمالکم. اے ایمان والو, اللہ کی اطاعت کرو اور رسول کی اطاعت کرو, اور اپنے عمل کو برباد مت کرو. اگر تم نے اللہ کی اطاعت سے انکار کیا تو تمہارا عمل برباد, ایمان برباد. تم نے رسول کی اطاعت سے انکار کیا تو تمہارا عمل برباد, تمہارا ایمان برباد. کہ رسول کی اطاعت حقیقت میں اللہ کی اطاعت کرنا ہے. کہا اللہ تعالیٰ نے وَمَن يُطِعِ الرَّسُولَ فَقَدْ أَطَاعَ اللَّهَ, جس نے رسول کی اطاعت کی اس نے اللہ کی اطاعت کی, اور جو رسول کی اطاعت سے انکار کرے گا, جو رسول کی نافرمانی کرے گا, وہ اللہ کی نافرمانی کرے گا, اس کا ٹھکانہ جہنم ہوگا. کہا اللہ تعالیٰ نے وَمَن يَعْصِ اللَّهَ وَرَسُولَهُ وَيَتَعَدَّ حُدُودَهُ يُدْخِلْهُ نَارًا خَالِدًا فِيهَا. جو اللہ کی نافرمانی کرے گا اور اس کے رسول کی نافرمانی کرے گا, جو حد سے تجاوز کرے گا, اللہ تعالیٰ اسے جہنم میں ڈالے گا, ہمیشہ کے لیے جہنم میں ڈالے گا. تو رسول کا فالوور کون؟ سارے مسلمان. تو دعوت اللہ کا, توحید کی دعوت دینے کا کام کس کا؟ سارے مسلمانوں کا. کچھ لوگ کہتے ہیں کہ غیر مسلموں کو دعوت کی دعوت کرتے ہیں آپ, ہمارے مسلم بھائی ہی ہر قسم کی بدعت و خرافات میں مبتلا ہیں, عقیدہ ان کا خراب, اخلاق ان کے خراب, اعمال ان کے خراب, تو ہم پہلے اپنے بھائی کو دیکھیں یا غیروں کو دعوت دینے جائیں؟ تو بھائی, مسلمان ہمارے بھائی, غیر مسلم کس کے بھائی؟ غیر مسلم کس کے بھائی جس کو کہتے ہیں غیروں کو دیکھنے جائیں؟ وہ بھی تو ہمارے بھائی ہیں, غیر مسلم بھی ہمارے بھائی. ہاں, غیر مسلم بھی ہمارے بھائی. کیا دلیل؟ دلیل خطبہ مسنونہ میں تین آیتیں عام طور سے سنتے ہیں, اور عام خطبوں میں نہیں سنتے ہوں تو خطبہ نکاح میں ضرور سنتے ہیں. یا ایھا الناس اتقوا ربکم الذی خلقکم من نفس واحدہ, یا ایھا الذین آمنوا اتقوا اللہ حق تقاته, یا ایھا الذین آمنوا اتقوا اللہ وقولوا قولا سدیدا. تو یا ایھا الناس اتقوا ربکم الذی خلقکم من نفس واحدہ, اس آیت میں اللہ تعالیٰ بتا رہا ہے کہ اے انسانوں, ڈرو اپنے اس رب سے جس نے تم سب کو پیدا کیا ایک ذات سے. سارے انسانوں کو اللہ نے ایک ذات سے پیدا کیا, وہ ذات کون ہے؟ آدم. اسی وجہ سے قرآن میں کئی جگہ آیا ہے یا بنی آدم, انسانوں سے خطاب کرتے ہوئے یا بنی آدم, اے آدم کی اولاد. تو سارے انسان آدم کی اولاد,
مسلم بھی آدم کی اولاد ہے، غیر مسلم بھی آدم کی اولاد ہے. آدم کا جو خون مسلمان میں دوڑ رہا ہے، آدم کا وہی خون غیر مسلم میں بھی دوڑ رہا ہے. تو یوں کہیے کہ ایک مسلم کا غیر مسلم کے ساتھ خونی رشتہ ہے، سب کا خون ایک ہے، خونی رشتہ ہے. اور یہ خونی رشتہ اسلام اور کفر کی وجہ سے ختم نہیں ہوتا، اور یہ خونی رشتہ اسلام اور کفر کی وجہ سے ختم نہیں ہوتا. کیا دلیل؟ دلیل کا اللہ تعالیٰ نے وَإِن جَاهَدَاكَ عَلَىٰ أَن تُشْرِكَ بِي مَا لَيْسَ لَكَ بِهِ عِلْمٌ فَلَا تُطِعْهُمَا وَصَاحِبْهُمَا فِي الدُّنْيَا مَعْرُوفًا. اگر تمہارے ماں باپ مشرک ہوں اور تم کو بھی شرک پر مجبور کریں، فلا تطعهما، تو اس میں ان کی بات مت مانو. وصاحبهما فی الدنیا معروفا، مگر دنیا کے سلسلے میں ان کے ساتھ اچھا سلوک کرو. کیوں اچھا سلوک کریں؟ وہ تو مشرک ہیں. بھئی مشرک ہیں تو کیا ہوا؟ باپ باپ ہی رہے گا، ماں ماں ہی رہے گی، بھائی بھائی ہی رہے گا. تو کیا اس کی کوئی نظیر ملتی ہے کہ مشرک ماں باپ کے ساتھ اچھا سلوک کیا جائے؟ ہاں، اسماء رضی اللہ عنہ کی ماں مکے سے مدینے آئیں، ماں مشرک بیٹی مسلم، بیٹی کو پریشانی ہوئی مشرک ماں کو دیکھ کر کے، وہ گھر آ گئی ہیں، سمجھ میں نہیں آ رہا تھا کیا کریں، بیٹھائیں یا نہیں. پہنچی اللہ کے رسول کے پاس، کہا اللہ کے رسول میری ماں آئی ہیں اور وہ مشرک ہیں اور امید لے کر کے آئی ہیں کہ بیٹے سے کچھ تحفہ لائے. تو کیا فرماتے ہیں رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم؟ فرماتے ہیں سلی امکی، وہ تمہاری ماں ہے، تو ایک ماں کے ساتھ جو صلہ رحمی ہونی چاہیے کرو. تو مشرک ہے تو کیا ہوا؟ تمہارا رشتہ ختم ہوتا نہیں. تو انسانی برادری کا جو رشتہ ہر انسان کے ساتھ جڑا ہوا ہے، مسلم اور غیر مسلم، وہ بھائی ہیں، ان کے ساتھ اچھا سلوک کرنا ہوگا، انہیں بھی ان کی بھی فکر کرنی ہوگی کہ ان کو جہنم سے بچایا جائے، ان کو راہ راست کی ہدایت کی جائے. اگر نہیں کریں گے تو، اگر نہیں کریں گے تو جیسا کہ آج کل مسلمانوں کا عام رویہ ہے، مسلمانوں کا عام رویہ ہے، مسلم یہ سمجھتا ہے کہ مسلم قوم الگ، غیر مسلم قوم الگ، ہم مسلم کی فکر کر لیں تو بس ہے. حالانکہ قومیت اسلام اور کفر کی وجہ سے الگ نہیں ہوتی. مسلم قوم الگ، غیر مسلم قوم الگ، بات ایسی نہیں ہے. سارے یعنی پہلے قومیت علاقہ اور زبان کی بنیاد پر ہوا کرتی تھی، ایک علاقے کی زبان ایک تھی، ایک زبان کے جاننے والے ایک قوم کہلاتے تھے. اس قومیت کو اسلام نے ختم کر دیا. کیا دلیل کہ ایک زبان بولنے والے ایک قوم کہلاتے تھے؟ کہا اللہ تعالیٰ نے وَمَا أَرْسَلْنَا مِن رَسُولٍ إِلَّا بِلِسَانِ قَوْمِهِ، ہم نے نہیں بھیجا کوئی رسول مگر اس کی قوم کی زبان میں. اس علاقائی قومیت کو اسلام میں ختم کر دیا گیا. کیا دلیل؟ کہا رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے کَانَ النَّبِيُّ يُبْعَثُ إِلَىٰ قَوْمِهِ خَاصَّةً وَبُعِثْتُ إِلَىٰ النَّاسِ عَامَّةً وَفِي رِوَايَةٍ كَافَّةً، کہ پہلے نبی مخصوص قوم کے لیے بھیجے جاتے تھے مگر مجھ کو ساری دنیا کے لوگوں کے لیے بھیجا گیا ہے، سارے انسانوں کے لیے نبی بنا کر بھیجا ہے. تو اب جو علاقائی قومیت ہوتی تھی وہ ختم، اب ساری دنیا کے لوگ ایک قوم، ساری دنیا کے لوگ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی امت میں داخل. تو مسلمانوں کو جیسے مسلمانوں کی فکر کرنی ہے، ویسے ہی غیر مسلموں کو بھی فکر کرنی ہے. اگر نہیں کریں گے تو، جیسا کہ کہہ رہے ہیں نہیں ہو رہا ہے، نہیں کریں گے تو اس سے بڑا مجرم کوئی نہیں، ایسے مسلمان سے بڑا مجرم کوئی نہیں. کیا دلیل بھائی؟ مسلمان غیر مسلم کو دعوت نہیں تو دے تو بڑا مجرم، بہت بڑا مجرم. کتنا بڑا مجرم؟ سنی آیت، اللہ تعالیٰ نے کہا وَمَنْ أَظْلَمُ مِمَّنْ كَتَمَ شَهَادَةً عِنْدَهُ مِنَ اللَّهِ، اس سے بڑا ظالم کون ہوگا، اس سے بڑا ظالم کون ہوگا جو چھپائے اس شہادت کو جو اس کو اللہ کی جانب سے دی گئی ہے. کس کو شہادت دی گئی ہے؟ اللہ کی جانب سے، مسلمان. کیا دلیل؟ دلیل کہا اللہ تعالیٰ نے وَكَذَلِكَ جَعَلْنَاكُمْ أُمَّةً وَسَطًا لِتَكُونُوا شُهَدَاءَ عَلَى النَّاسِ، ہم نے تم کو بہترین امت بنایا ہے تاکہ تم انسانوں پر گواہی دو،
انسانوں پر گواہی دو. کس بات کی گواہی؟ وہی گواہی جو انبیاء دیں گے کہ ہم نے توحید کا پیغام، تیرا دین لوگوں کو پہنچا دیا. اسی بات کی گواہی، ہاں اسی بات کی گواہی. کیا دلیل؟ کہا اللہ تعالیٰ نے، ما قلت لہم الا ما امرتنی بہ ان اعبدوا اللہ ربی وربکم وکنت علیہم شہیدا ما دمت فیہم. عیسیٰ علیہ السلام کہیں گے، ہم نے ان سے نہیں کہا سوائے اس کے کہ جس کا حکم تو نے ہمیں دیا تھا. کیا؟ ان اعبدوا اللہ ربی وربکم، کہ لوگوں اللہ کی ہی عبادت کرو جو میرا رب ہے اور تم سب کا رب ہے. وکنت علیہم شہیدا ما دمت فیہم، جب تک میں ان میں تھا، میں اس پر بات پر گواہ تھا، میں سارے لوگوں کو بتا رہا تھا. تو یہی گواہی مسلمانوں کو دینی ہے. اگر مسلمان ایسا نہیں کرتا تو سب سے بڑا ظالم. اب مسلمان اپنے دل کو ٹٹول کر دیکھے میں کہاں کھڑا ہوں، کہاں سب سے بڑا ظالم کہا رہا ہے. ہمارے معاشرے میں ظلم کا تصور یہ ہے، جو کسی کو ناحق قتل کرے بڑا ظالم، جو کسی کا سامان چورائے ناحق چھین لے ظالم، کسی کو ناحق مارے ظالم. یہ سب سے بڑا ظلم شرک ہے، اور اس کو ہم ظلم سمجھتے ہی نہیں. چنانچہ قتل چونکہ ہم سے ہمارے نزدیک سب سے بڑا ظلم ہے. اگر ہم راستے پہ چل رہے ہوں، کسی کے ہاتھ میں ہتھیار ہو، وہ کسی پر وار کرنے جا رہا ہو، تو ہم کیا کریں گے؟ اگر ہمارے بس میں ہو تو ہم فوراً اس کا ہاتھ پکڑیں گے، یہ کیا کر رہا ہے. اگر ہمارے بس میں نہ ہو تو لوگوں کو آواز دیں گے، لوگوں پکڑو اس کو، یہ فلاں کا قتل کر رہا ہے. یہ سب سے بڑا ظلم ہمارے نزدیک ہے. جبکہ اللہ تعالیٰ کہتا ہے کہ سب سے بڑا ظلم شرک ہے. کیا دلیل؟ کہا اللہ تعالیٰ نے، ان الشرک لظلم عظیم، شرک بہت بڑا ظلم. کتنا بڑا ظلم؟ اتنا بڑا ظلم کہ اس کے مقابلے میں نہ قتل ہے، نہ چوری ہے، نہ زنا ہے. کیا دلیل بھائی؟ کہ شرک اتنا بڑا جرم کہ اس کے مقابلے میں نہ قتل، نہ چوری، نہ زنا. دلیل؟ کہا اللہ تعالیٰ نے، ان اللہ لا یغفر ان یشرک بہ ویغفر ما دون ذلک لمن یشاء. اللہ تعالیٰ نہیں بخشے گا اس بات کو کہ اس کے ساتھ شرک کیا جائے. ویغفر ما دون ذلک، شرک کے علاوہ جو بھی جرم ہو اللہ جسے چاہے گا بخش دے گا، وہ قتل کیوں نہ ہو، چوری کیوں نہ ہو، زنا کیوں نہ ہو. تو شرک سب سے بڑا جرم، مگر ہم اس کو کوئی جرم سمجھتے ہی نہیں. آئے دن ہمارے آنکھوں کے سامنے شرک ہو رہا ہے، مگر اس کو روکنے کی ہم کوشش نہیں کرتے. بھئی روکنے کا کیا مطلب؟ روکنے کا کیا مطلب یہ ہے کہ جائیں مندر کو توڑ دیں، مندر کے پاس کھڑے ہو جائیں، جو آ رہا ہو اس کو مار مار کر کے بھگائیں، یہ شرک سے روکنا ہے؟ نہیں، یہ طریقہ نہیں ہے. کہ اللہ تعالیٰ نے ہمیں صرف تبلیغ کا حکم دیا ہے، زبردستی کرنے کا حکم نہیں دیا ہے. کہا، فذکر انما انت مذکر لست علیہم بمسیطر. آپ بس نصیحت کیجئے، آپ کا کام صرف نصیحت کرنا ہے، زبردستی کرنا آپ کا کام نہیں ہے. لا اکراہ فی الدین. تو ہمارا کام جو نبی کا کام تھا، وما علی الرسول الا البلاغ المبین، واضح انداز میں لوگوں کو توحید کا پیغام پہنچا دینا ہے، واضح انداز میں لوگوں کو دین سمجھا دینا، یہ کرنا ہے. اگر ہم نہیں کرتے، اور جیسا کہ نہیں کر رہے ہیں، تو ہم سے بڑا مجرم کوئی نہیں. پھر اس جرم کی سزا کیا ہے؟ اس جرم کی سزا اللہ تعالیٰ کہتا ہے، ان الذین یکتمون ما انزلنا من البینات والہدا من بعد ما بیناہ للناس فی الکتاب اولئک یلعنہم اللہ ویلعنہم اللعنون. بے شک وہ لوگ جو چھپاتے ہیں اس واضح دلیل اور ہدایت کو جس کو ہم نے اتارا سارے انسانوں کے لیے. اللہ تعالیٰ نے دین اسلام اتارا سارے انسانوں کے لیے، اللہ تعالیٰ نے قرآن اتارا سارے انسانوں کے لیے. کہ اللہ تعالیٰ کہتا ہے، شہر رمضان الذی انزل فیہ القرآن ھدى للناس، سارے انسانوں کی ہدایت کے لیے ہم نے قرآن کو اتارا. مسلمان کہتا ہے، قرآن ہماری کتاب ہے، غیر مسلم چھونے نہ پائے. اللہ کہتا ہے، ہم نے اتارا سارے انسانوں کے لیے. محمد صلی اللہ علیہ وسلم سب کے رسول. کہ اللہ تعالیٰ نے کہا، قل یا ایہا الناس انی رسول اللہ علیکم جمیعا. آپ اعلان کر دیئے، اے انسانوں، میں تم سب کا رسول ہوں. مسلمان کہتا ہے، محمد ہمارے رسول، محمد ہمارے رسول،
दूसरों के रसूल कौन? तो हमने मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का तारुफ लोगों से नहीं कराया, हमने कुरान का तारुफ लोगों से नहीं कराया, बल्कि अल्लाह का तारुफ भी नहीं कराया। गैर मुस्लिम तो यही समझते हैं कि अल्लाह मुसलमानों का माबूद, हमारा माबूद राम कृष्ण फला फला। हमने तारुफ ही नहीं कराया कि अल्लाह हम सब का खालिक है, आओ अल्लाह की इबादत करें। तो कितना बड़ा जुर्म हम कर रहे हैं। इस जुर्म की सज़ा इस दुनिया में भी होगी और आखिरत में भी होगी, दुनिया में भी और आखिरत में भी। हाँ, क्या दलील? कुछ लोगों को शैतान ने एक आयत के ज़रिए से गुमराह कर दिया था। क्या आयत? कहा अल्लाह ताला ने, या अय्युहल्लज़ीना आमनू अलैकुम अन्फुसकुम ला यज़ुर्रुकुम मन ज़ल्ला इज़ा हतदैतुम। ऐ ईमान वालों, अपने आप को लाजिम पकड़ो, अपने आप को दीन का पाबंद बना लो। ला यज़ुर्रुकुम मन ज़ल्ला, तुमको कोई नुकसान नहीं पहुंचाएगा जो गुमराह हो रहा है, जो गुमराह हो रहा है होने दो, तुम खुद दीन की पाबंदी कर ले तो बस है। इज़ा हतदैतुम, अगर तुम हिदायत पर रहे, तुमने दीन की पाबंदी कर ली तो बस है तुम्हारी नजात। ये समझ करके लोगों ने दावत, बहुत सारे लोगों ने दावत छोड़ दी। क्या ज़रूरत है लोगों को दावत करने की? हम दीनदार बन जाएं बस, हम तौहीद पर कायम हो जाएं, नमाज रोज़े की पाबंदी कर लें, हम नजात पा गए। खबर मिली खलीफा अव्वल अबू बकर सिद्दीक रज़ियल्लाहु अन्हु को, लोगों को जमा किया और कहा, अय्युहन नास इन्नकुम तक़रऊन हाज़िहिल आया, लोगो इस आयत को पढ़ते हो, या अय्युहल्लज़ीना आमनू अलैकुम अन्फुसकुम, मगर इसका माना नहीं समझते। इसका सही माना तो वो है जो मैंने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से सुना है। वो क्या सुना है? सुनो, व इन्नी समितु रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम यकूल इन्नन नास इज़ा रऔ अज़्ज़ालिमा फलम याखुदु अला यदैह औ शका अन युम्महुमुल्लाहु बिक़ाब। जब लोग ज़ालिम को ज़ुल्म करते देखें और हमें पता चला कि सबसे बड़ा ज़ुल्म शिर्क है, मैं और उससे न रोकें, फलम याखुदु अला यदैह, उसका दोनों हाथ न पकड़ें, पूरे तौर से रोकने की कोशिश न करें, औशक अन युम्महुमुल्लाहु बिक़ाब, तो करीब है कि अल्लाह ताला ऐसा अज़ाब नाजिल करेगा जो दोनों को शामिल होगा, उस ज़ालिम को जो शिर्क कर रहा था, जो दूसरों पर ज़्यादती कर रहा था उसको भी, और जो खामोश देख रहा था इसको भी। तो मुसलमानों का शिर्क से न रोकना बहुत बड़ा ज़ुल्म है, और ये अल्लाह के अज़ाब को दावत देना है। बल्कि मैं तो कहता हूँ कि अल्लाह का अज़ाब आ चुका है। वो क्या भाई? अल्लाह का अज़ाब आ चुका है। ये मुसलमानों का आपस में लड़ना, एक दूसरे को सताना, इख्तलाफ करना, ये सब अल्लाह का अज़ाब ही है। क्या दलील? कि आपस में लड़ना, इख्तलाफ करना, सताना, ये अल्लाह का अज़ाब है। कहा अल्लाह ताला ने, कुल हुवल क़ादिरु अला अन यबअथ अलैकुम अज़ाबन मिन फौकिकुम औ मिन तहत अर्जुलिकुम औ यलबिसकुम शिया वयुज़ीक बअज़कुम बअस बअज़। कह दो, अल्लाह ताला कुदरत रखता है इस बात पर कि वो आसमान से अज़ाब उतारे, या तुम्हारे पैरों के नीचे से अज़ाब का मज़ा चखाए, या तुमको ग्रोहों में बांट दे और तुम में से बाज़ के जरिए से बाज़ को मज़ा चखाए। तो ये जो बाज़ मुसलमान बाज़ को सता रहे हैं, ये अल्लाह का अज़ाब ही है। मुसलमानों का आपस में लड़ना, ये अल्लाह का अज़ाब है, और ये हल्का अज़ाब है, और ये हल्का अज़ाब है कि शायद मुसलमान अब से सफल जाएँ, इख्तलाफ छोड़ें, इत्तेहाद करें और दीन की दावत में लग जाएँ, और दीन की दावत में लग जाएं, वरना अल्लाह का तो इससे बड़ा अज़ाब आने वाला है। क्या अज़ाब आएगा इससे बड़ा? अल्लाह ताला ने कहा, वइन ततवल्लौ यस्तब्दिल कौमन गैरकुम, अगर तुम ऐसे ही एराज करते रहे, दीन से दूर रहे, दीन की दावत से दूर रहे, तो अल्लाह ताला तुमको हटाएगा, दूसरों को लाएगा। सुम ला यकुन अम्सालकुम, वो तुम्हारी तरह से नहीं होंगे, ऐसे गाफिल शख्स। तो ये तो दुनिया में अज़ाब आ चुका है, हल्का अज़ाब आया हुआ है, और सख्त अज़ाब का इंतज़ार कर लीजिए। आखिरत में क्या अज़ाब होगा? आखिरत में अज़ाब, हमें जो कलिमा पढ़ने की वजह से जन्नत की गारंटी मिली हुई है, दावत न देने की वजह से ये गारंटी हटा ली जाएगी। कलिमा पढ़ने की वजह से जो जन्नत की गारंटी मिली हुई है, दावत न देने की वजह से ये गारंटी हटा ली जाएगी। अरे क्या, हम तो उलमा से सुनते रह रहे हैं, मन काल ला इलाहा इल्लल्लाह दखल अल जन्ना, जो ला इल्लाह पढ़ लिया वो जन्नत में चला गया। आप कैसी बात करते हैं कि जन्नत की गारंटी ख़त्म? भाई मैं किसी की जन्नत छीनने वाला नहीं है। जिसने जन्नत का वादा कर रखा है वही शर्त लगा दे, तौहीद को मानो, इसकी दावत दो जन्नती। कहाँ भी शर्त लगाया अल्लाह ताला ने? शर्त कहाँ लगाया? सुनिए,
کا اللہ تعالیٰ نے الف لام میم احسب الناس ان یترکوا ان یقولوا آمنا، کیا لوگ سمجھتے ہیں کہ ان کو چھوڑ دیا جائے گا، جہنم سے نجات مل جائے گی، کسی بات کی زحمت نہیں دی جائے گی کہ وہ کہتے ہیں میں ایمان لایا ہوں اور جنتی، وہم لا یفتنون، ان کو آزمایا نہیں جائے گا. وَلَقَدْ فَتَنَّ الَّذِينَ مِنْ قَبْلِهِمْ، ہم نے ان سے پہلے بھی لوگوں کو آزمایا. فَلَيَعْلَمَنَّ اللَّهُ الَّذِينَ صَدَقُوا وَلَيَعْلَمَنَّ الْكَاذِبِينَ، اللہ تعالیٰ تو جاننا چاہتا ہے کہ اپنے ایمان میں کون سچا ہے اور کون جھوٹا ہے. اگر اللہ کے دین کی دعوت دیتے ہو تو سچے مومن، نہیں دیتے ہو تو جھوٹے مومن، تمہارا دعویٰ جھوٹا ہے. دیکھیے اللہ اکبر، کتنی بڑی بات کہی جا رہی ہے. مسلمان اپنا جائزہ لے کے ہم کہاں پر کھڑے ہیں، سچے مومن ہیں یا جھوٹے مومن ہیں؟ آزمائش سے مراد دین کی دعوت ہی ہے. کیا دلیل، کیا دلیل کہ آزمائش سے مراد دین کی دعوت ہے؟ دلیل کہ اللہ تعالیٰ نے وَلَنَبْلُوَنَّكُمْ حَتَّى نَعْلَمَ الْمُجَاهِدِينَ مِنْكُمْ وَالصَّابِرِينَ، ہم تو تم کو آزمائیں گے یہاں تک کہ جانیں کہ تم میں سے کون اللہ کی راہ میں جہاد کرنے والا ہے، اللہ کی راہ میں محنت کرنے والا ہے، اللہ کے دین کو لوگوں کو پہنچانے والا ہے. اور یہ صبر کے ساتھ کرنا پڑے گا، ورنہ اگر یہ نہیں کرتے تو کہاں بھائی جنت کی گارنٹی ختم ہو جائے گی، جنت کی گارنٹی ختم ہو جائے گی. اس کی دلیل سنیے، کہا اللہ تعالیٰ نے ام حسبتم ان تدخلوا الجنت، کیا تم سمجھتے ہو کہ ہم جنت میں چلے جائیں گے کہ کلمہ پڑھ لیا ہے بس؟ ولما يعلم الله الذين جاهدوا منكم، جبکہ اللہ نے ابھی جانا نہیں کہ تم میں سے کتنے لوگوں نے اس راہ میں محنت کی ہے، اس راہ میں محنت کر لو گے تو واقعی جنتی ہو، ورنہ پھر تمہاری جنت کی گارنٹی ختم. تو بھائی دین کی دعوت نہ دینا، توحید کی دعوت غیر مسلموں کو نہ دینا، مسلمانوں کو اسلام نہ سمجھانا، یہ سب دین کی دعوت میں شامل ہے. اچھا تو مسلمانوں میں تو کام ہو رہا ہے نا بھائی؟ ٹھیک ہے مسلمانوں میں کام ہو رہا ہے، کیا رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی دعوت صرف مسلمانوں میں تھی؟ ہم تو دعویٰ کرتے ہیں کہ ہم دین کے شہدائی ہیں، رسول کے شہدائی ہیں، ہم تو وہی کرتے ہیں جو رسول کرتے تھے، رسول ہمارے لیے نمونہ. ہمارا یہ دعویٰ کہاں تک سچا، کہاں تک سچا ہے ہم دعوے میں؟ نماز ہماری ویسے ہی ہوگی جیسے کہ اللہ کے رسول پڑھتے تھے، ہم روزہ ویسے ہی رکھیں گے جو اصل اللہ کے رسول رکھتے تھے، ہمارا حج ویسے ہی ہوگا جیسے اللہ کے رسول پڑھتے تھے، اور دعوت کیسے ہوگی؟ وہ کیوں نہیں سوچتے کہ ہماری دعوت تو ویسی ہوگی جیسے اللہ کے رسول کرتے تھے؟ غیر مسلموں میں دعوت کے سلسلے میں اللہ کو، اللہ کے رسول کو کتنی تڑپ تھی، کتنی فکر تھی کہ اللہ تعالیٰ آپ کی فکر کو بتا رہا ہے. لعلک باخع نفسک علی آثارہم ان لم یؤمنوا بہذا الحدیث اسفا، ایسا معلوم ہوتا ہے کہ آپ ان کے پیچھے اپنے آپ کو ہلاک کر لیں گے، ان غیر مسلموں کے پیچھے اپنے آپ کو ہلاک کر لیں گے. کس بات پر؟ ان لم یؤمنوا، اگر وہ ایمان نہ لائیں. افسوس کس بات کا کہ ہمارا انسانی بھائی شرک پر مر کر جہنم میں جائے گا، دن رات اس کو بچانے کی فکر کر رہے ہیں، باوجود کہ وہ ستاتے ہیں، گالیاں دیتے ہیں، مارتے ہیں، مکے سے بھگایا، اس کے باوجود کہتے ہیں اللہم اہد قومی فانہم لا یعلمون، اے اللہ ان کو ہدایت دے دے، اے اللہ ان کو ہدایت دے دے. ہم نے کیا کیا ہے؟ رسول کو ہم نمونہ کیسے بنا رہے ہیں؟ اس میدان میں کون ہے ہمارے نمونے آخر کار؟ تو مسلمانوں سنبھل جاؤ، آ جاؤ اس راستے پر، ہمارا وجود اسی کام کے لیے ہے. اور یہ جو کچھ دیکھ رہے ہیں ساری دنیا میں، مسلمانوں پر شکنجا کسا جا رہا ہے، مسلمانوں کو ستایا جا رہا ہے، یہ ہماری ہی عمل کا نتیجہ ہے، یہ ہماری ہی عمل کا نتیجہ ہے. ہم خود دین سے دور ہوئے اور دین کی دعوت سے دور ہوئے، نتیجے میں یہ دن دیکھنے پڑ رہے ہیں. تو اللہ تعالیٰ خود کہہ رہا ہے، ابھی جو ہم نے آخری آیت پڑھی تھی، ان الذین یکتمون ما انزلنا من البینات والہدا من بعد ما بیناہ للناس فی الکتاب، بے شک وہ لوگ جو چھپاتے ہیں اس واضح دلیل اور ہدایت کو جس کو ہم نے اتارا سہارے انسانوں کے لیے، اولئک یلعنہم اللہ، ایسے لوگوں پر اللہ کی لعنت ہوتی ہے، اللہ کا عذاب آتا ہے. وَيَلْعَنُهُمُ اللَّاعِنُونَ، اور لوگ بھی اس پر لعنت بھیجتے ہیں، لوگ بھی اس کو اپنا دشمن سمجھتے ہیں اور دشمن سمجھ کر ستاتے ہیں. تو اس وقت جو ساری دنیا میں مسلمانوں کو انسانوں کا دشمن سمجھا جا رہا ہے، یہ بیجا نہیں ہے، یہ بیجا نہیں ہے. ہماری دشمنی یہی ہے، ہم اگر اس کے خیر خواہ ہوتے تو ہم اس کو دین کی دعوت دیتے، اس کو جہنم سے بچانے کی فکر کرتے، تو ہم نے ان کی خیر خواہی نہیں کی، تو ہم دشمنی کر رہے ہیں، نتیجے میں وہ ہم سے دشمنی کر رہے ہیں اور ستا رہے ہیں.
تو بھائی یہ اللہ کا عذاب ہے کہ ہمارے درمیان اختلاف پیدا ہو رہا ہے، اللہ کا عذاب ہے کہ لوگ ہم کو دشمن سمجھتے ہیں، اللہ کا عذاب ہے کہ ہم کو ستایا جا رہا ہے، اس عذاب سے ذلت اور رسوائی کی زندگی سے نکلنے کا کیا طریقہ ہے؟ کیسے نکلیں گے ہم اس ذلت سے؟ ایک ہی طریقہ ہے اور اللہ تعالیٰ نے خود متعین کر دیا ہے. کیا متعین کیا ہے نکلنے کے لیے؟ کہا إلا الذين تابوا وأصلحوا وبينوا فأولئك أتوب عليهم. ہاں اگر یہ مسلمان توبہ کرتے ہیں کہ اللہ ہم سے تو بڑی غفلت ہوئی، ہم سمجھ رہے تھے کہ ہم توحید پر قائم ہیں، ہم نمازی ہیں، روزہ کی پابندی کر لیتے ہیں، دین کی پابندی کر لیتے ہیں، ہم جنتی، آج تو ہم پر عقدہ کھلا کہ نہیں بھائی، خود مسلمان ہو جانا، دین کی پابندی کر لینا کافی نہیں ہے، اس کی دعوت بھی دینا ہے. تو اللہ ہم توبہ کرتے ہیں کہ ایسی غفلت میں نہیں رہیں گے، اب تو ہم دین کی دعوت کے لیے نکلیں گے. مگر کیسے نکلو گے؟ اتنے دنوں سے جو دین کی دعوت کو چھوڑا ہے اس کے نتیجے میں تمہارا عقیدہ خراب ہو چکا ہے، تمہارا عمل خراب ہو چکا ہے، تمہارے اخلاق خراب ہو چکے ہیں، اس کو تو اصلاح کرو، اس کے بغیر تمہاری بات کہاں سنی جائے گی. تو الا الذین تابوا، اگر یہ توبہ کرتے ہیں کہ ہم ایسی غفلت میں نہیں رہیں گے، وہ اصلحوا، اور ان کے اندر جو خرابی آ گئی ہے اس کو دور کرتے ہیں، اپنے عقیدے کو مضبوط بناتے ہیں، توحید کے عقیدے کو پورے طور سے اپناتے ہیں، اسلامی اخلاق، اسلامی اعمال کو پورے طور سے اپناتے ہیں، وہ بینو، پھر میدان میں نکلتے ہیں، لوگوں قولوا لا الہ الا اللہ تفلحوا، کہو لا الہ، توحید کو اپناؤ، جنت میں جاؤ گے. تو اگر تم ایسا کرتے ہو تو اللہ تعالیٰ کہتا ہے میں تمہاری توبہ قبول کروں گا اور تم پھر کامیاب ہو گے. الا الذین تابوا واصلحوا وبینوا فاولئک اتوب علیہم، میں ایسے لوگوں کی توبہ قبول کرتا ہوں. وانا التواب الرحیم، میں ہی توبہ قبول کرنے والا ہوں، میں رحم کرنے والا ہوں، مگر میری رحمت کی تلاش میں نکلنا ہے تو میرا کام کر کے آؤ، میری رحمت چاہیے تو میرا کام کر کے آؤ. کیا کام کر کے آؤ؟ کہا اللہ تعالیٰ نے یا ایھا الذین آمنوا ان تنصروا اللہ ینصرکم، اگر تم اللہ کی مدد کرو گے، اللہ کے دین کو پھیلاؤ گے، اللہ کے دین کو اللہ کے بندوں تک پہنچاؤ گے، اللہ تمہاری مدد کرے گا. اور سن لو، جس دن اللہ کی مدد تمہارے ساتھ ہو گئی تم پر کوئی غالب نہیں آ سکتا. وَإِن يَنصُرْكُمْ اللَّهُ فَلَا غَالِبَ لَكُمْ، اگر اللہ کی مدد تمہارے ساتھ آ گئی تو تم پر کوئی غالب نہیں آ سکتا، پھر غلبہ کس کا ہوگا؟ تمہارا. پھر غلبہ ہوگا تمہارا، تم اللہ کا کام تو کر کے دیکھو. نَصْرٌ مِّنَ اللَّهِ وَفَتْحٌ قَرِيبٌ، اللہ کی طرف سے مدد ملیں گی، فتوحات تمہاری ہوں گی، بات تمہاری سنی جائے گی، حکومت تمہاری ہوگی، کرو تو اللہ کا کام. بس سارے مسلمانوں کو موجودہ دور میں کرنا یہ ہے کہ وہ خود توحید پر قائم ہو جائیں، وہ خود پورے دین کی پابندی کرنے لگیں اور پھر اس دین کو لوگوں تک پہنچائیں. انشاءاللہ جو حکم پہلے نازل ہوا تھا انتم العلون ان کنتم مومنین، وہی ہو کر رہے گا سارے زمانے میں، ہر زمانے میں ہو کر رہے گا، بس کرنے کی ضرورت ہے. تو کریں گے بھائی انشاءاللہ، توحید کے پابند بنیں گے، شرک سے دور، بدعت سے دور ہوں گے انشاءاللہ، اور سارے انسانوں تک اللہ کا پیغام پہنچائیں گے انشاءاللہ. اللہ تعالی ہم سب کو اس وعدے کے مطابق چلنے کی توفیق عطا فرمائے اور ہر اس کام کی توفیق عطا فرمائے جس سے اللہ راضی ہو اور ہمیں جنت نصیب ہو. آمین. واخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین. والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.